TRS والے، بعض یہاں کے لوگ، بعض حیدرآباد کے لوگ کہہ رہے ہیں مجلس پرانے شہر کی جماعت ہے، وہیں تک ہے، ان کا اثر نہیں ہے۔ ارے احمقو، گاڑی والے دیوانو، مجلس وہاں کی ہے، صرف پرانے شہر کی ہے۔ کیا مجلس کا ایم ایل اے مہاراشٹرا میں نہیں؟ کیا مجلس کا ایم ایل اے بہار میں نہیں؟ کیا مجلس کا ایم پی مہاراشٹرا میں نہیں؟ ارے ٹی آر ایس والو، تمہارا کوئی ایم پی تلنگانہ سے باہر ہے؟ تمہارا کوئی ایم ایل اے تلنگانہ سے باہر ہے؟ ارے چھوڑ دو بابا، آندھرا پردیش میں تیلگو بولتے ہیں نا، وہاں سے جا کے لڑکے جیت کے آ جاؤ۔ ارے ہم سے باتیں دنیا جانتی ہے، اکبر الدین اویسی بولنے لگا نا تو پھٹ جائیں گے کپڑے، اس دن آپ کو آ جائے گا، تیرا پلٹ جائے گا، ڈھکلنے کی بھی سکت نہیں رہے گی۔ چھیڑو مت، چھیڑو مت، ہندوستان کے چار والے کو نہیں چھوڑنے تو یہ گاڑی والے کو چھوڑ۔ وقت رہے ہیں ڈیلی ہیلی ڈوری، ہیلی ڈوری چھوڑ رہے ہیں، جب کھینچیں گے نا تو پتا چلے گا۔ ابھی ہم بول رہے پتنگ ہے، چلو بھائی چلو، آپ ذرا ڈھیل دیں گے، ڈھیل کے کہتے ہیں۔ اسد صاحب کی ذمہ داری ہے اس لیے نہیں بول رہا ہوں، اسد بھائی کا حساب معلوم آپ کو، اسد بھائی پتنگ پھراتے اس کے بعد میں ڈھیل دیتے، ڈھیل۔ اکبر اویسی کا آنند کیا ہے؟ پتنگ پھلاتا ہے، ماجرا سوکھتا ہے۔ ارے بابا مجلس کو چھوڑ، تو ہم سے بڑا ہے تو اپنے بیٹے کو سکندرآباد جتا لینا تھا نا، سکندرآباد نہیں جیت سکا، بڑی باتیں کر رہا ہے۔ ارے اسد صاحب بولے، آ گیا۔ اسد صاحب اگر آٹھ دن پہلے بولتے تو آٹھ دن پہلے بھی آ گیا، اب اسد صاحب بول رہے ہیں نہیں میاں ذرا احتیاط سے، ٹھیک ہے امیر کا حکم، امیر کا حکم، کہیں نہیں گیا، یہاں آیا ہوں، قانون والا میرا حق ہے، میرا ایک ایک پسینہ، میری ایک ایک آواز پر تمہارا حق ہے، اپنا حق اپنا سمجھنے آیا ہوں اور اپنوں کو اپنا حق دینے آیا ہوں۔ آپ مجلس کو جتانا ہے اور یہ جیتے گاڑی پھاڑی پھول بول سائیکل ہاتھ سب کو پھینکنا ہے، بولنا ہے بھائی یہ الیکشن ہمارا ہے، اس میں ہماری جماعت کو دیں گے، ہم کو بس پتنگ کھلا۔ اور بھی جلسہ ہے، باقی خطاب وہاں پر ہوگا، بس آپ سب سے ہی کہوں گا، یہی کہوں گا، وقت نازک ہے، ایک ایک ووٹ اپنا استعمال کریے، ایک ایک ووٹ اپنا استعمال کریے، اگر نہیں کریں گے تو پھر ایسے وقت پہ نہیں کریں گے تو میری بات کو برا نہ مانے۔ نہیں معلوم، نہیں معلوم یہ این پی آر این آر سی کے بعد کتنوں کا ووٹ رہے گا بھی یا نہیں رہے گا، نہیں معلوم، مرضی آپ، اختیار آپ کا، حق میں نے ادا کر دیا، آپ کو کرنا ہے، اللہ آپ کی صحیح رہنمائی کرے، اللہ آپ کو صحیح ہدایت دے، آپ کی مصیبتوں میں آپ کا غیب سے مددگار بن کر آپ کی پریشانیوں کو دور کرے۔ واحد الحمد للہ رب العالمین۔